अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम मौजूद हैं जबल उहद पर, जहाँ पे उहद का मारका पेश आया था। 70 सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन शहीद हुए थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद हुए थे। तो हम इस वक्त मैदान उहद में मौजूद हैं। तो इस मैदान उहद के तारीख़ी पस मंज़र के बारे में जानने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जनाब शेख आफ्ताब आलम मदनी साहब, फ़ाज़िल मदीना यूनिवर्सिटी। तो हम इनसे सवाल करेंगे कि मैदान उहद का तारीख़ी पस मंज़र क्या है। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी हम लोग जिस मैदान में हैं ये मैदान उहद है, और इसका तारीख़ी पस मंज़र ये है कि बद्र के अंदर मुशरिकीन को शिकस्त फास हुई थी, तो उसका बदला लेने के लिए उन लोगों ने, मुशरिकीन मक्का ने मदीने के ऊपर चढ़ाई करने की कोशिश की। और इसी जगह पे, इसी मैदान में, जो कि ये जबल उहद का मैदान है, इसी मैदान के अंदर मारके उहद पेश आया सन 3 हिजरी के अंदर। और इस मारके के अंदर, इस मारके से मुताल्लिक़ गुफ्तगू करने से पहले जबल उहद के बारे में बता दें कि जबल उहद ये वो जबल है जिसके बारे में, वो पहाड़ है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जबलुन युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, कि ये वो पहाड़ है कि जिससे हम मोहब्बत करते हैं और ये हमसे मोहब्बत करता है। और एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे कराम के साथ इसी पहाड़ पे थे कि उसके अंदर हरकत हुई। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसबुत या उहद, कि ए उहद तो साबित रह, इसलिए कि तेरे ऊपर नबी हैं, सिद्दीक़ हैं और 2 शहीद हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, और 2 शहीद से मुराद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये वो जगह है जहाँ पे मारके उहद पेश आया। और इब्तिदा के अंदर, जैसा कि हम जानते हैं कि सहाबे कराम को फ़तह नसीब हुई, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पहाड़ी पे, जिसको कि जबलुर रुमात बोलते हैं, इस पहाड़ी पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाज़ों को मुकर्रर किया था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ये तालीम दी थी कि चाहे हमें शिकस्त हासिल हो या हम कामयाब हों, हमें फ़तह हासिल हो, तुम यहाँ से उतरना नहीं। इब्तिदाई मार्के के अंदर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबे कराम को फ़तह नसीब हुई, तो वो तीर अंदाज जो कि वहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको वहाँ पे मुकर्रर किया था, जिनकी तादाद 50 के करीब थी, वो जब सहाबे कराम को देखा उन्होंने कि ये माल गनीमत जमा कर रहे हैं, तो वो भी नीचे उतर आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत हुई, जिसके का नतीजा ये निकला कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस फ़तह को एक तरह से शिकस्त के अंदर तब्दील कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की थोड़ी सी मुखालफत हुई, और उस हुक्म की मुखालफत की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इस फ़तह को शिकस्त के अंदर तब्दील कर दिया। इसलिए जो है हर मौके पे और हर जगह पे और हर जो भी अहकामात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं, उन सारे अहकामात के अंदर आपकी तामील बहुत ही ज़रूरी है, वरना इंसान कभी भी कामयाब और कामरा नहीं हो सकता। इस तरीके से जब तीर अंदाज जो है वहाँ से नीचे उतरे, तो यहाँ पे हमारे सामने जो वादी है, नीचे से वादी है, खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि उस वक्त इस्लाम कबूल नहीं किए हुए थे, वो वादी के नीचे से होते हुए पहाड़ी के पीछे से आए। उन्होंने मुसलमानों के ऊपर हमला किया, यहाँ तक कि जो है सहाबे कराम का उन्होंने पीछा भी किया, और जिसके अंदर जो है 70 सहाबे कराम शहीद हुए और 70 के करीब सहाबे कराम यानी असीर हो गए, गिरफ़्तार कर लिए गए, कैदी हो गए। और उन्हीं सहाबे कराम की कब्र जो है यहाँ पे है, ये जो दीवारें हैं और जाली है, इसके अंदर जो है शुहदाए उहद की कब्र है। और इसके अंदर जो है सैयदुश शुहदा हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी इसी के अंदर मदफून हैं। और ये अज़ीम तरीन मार्का जो है यहाँ पे पेश आया था। और अल्लाह तबारक व तआला ने, जो कि इब्तिदा के अंदर मुसलमानों को इस मार्के के अंदर तकरीबन फ़तह हासिल हो चुकी थी, लेकिन एक थोड़ी सी मुखालफत की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इस फ़तह को जो है शिकस्त के अंदर तब्दील कर दिया। तो यहाँ पे जो है
ہم یعنی زیارت کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور قبروں کی زیارت جو ہے مردوں کے لیے، اس میں کوئی شک نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زور القبور فإنها تذکر الآخرہ، قبروں کی زیارت کرو اس لیے کہ یہ آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ لیکن قبروں کی زیارت کرتے ہوئے جو ہے جو دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، وہی چیز جو ہے ہمارے لیے درست ہے کہ صرف وہی دعا کرے، السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین، یغفر اللہ المستقدمین منا والمستأخرین، انتم سلفنا ونحن بالاثر۔ اس طرح سے دعائیں جو ہے مختلف الفاظ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دعائیں ثابت ہیں، جو دعائیں جو ہے یہاں پہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فاتحہ پڑھنا یا اور کسی طرح کی حرکت کرنا یا یہاں پہ نماز وغیرہ پڑھنے کے قصد سے یہاں پہ آنا، یہ قطعاً درست نہیں، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں پہ نماز پڑھنے سے منع فرمایا۔ یا اسی طرح سے لوگ جو ہے بہت سارے زوار جو ہے آ کر یہاں پہ یہ جو جالیاں ہیں یا شیشے لگے ہوئے ہیں ان سے تبرک حاصل کرتے ہیں۔ اس طرح کی کوئی بھی چیز جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، بلکہ ان ساری چیزوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ اور قبروں سے تبرک حاصل کرنا یا قبروں کی طرف چہرہ کر کے قبر والوں سے دعائیں کرنا، یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے غلط ہیں، درست نہیں ہیں، اس لیے ان سے پرہیز کرنا ضروری ہے۔ بلکہ اس کا تعلق ہمارے دین سے ہے، ایمان سے ہے، عقیدے سے ہے، اس لیے اس طرح کے حرکات سے ہمیں باز رہنا، ہمارے لیے باز رہنا ضروری ہے۔ تو یہ ہے یعنی اس جگہ کے تاریخی پس منظر کہ سن 3 ہجری کے اندر مسلمانوں اور کفار قریش کے درمیان جو ہے مارکہ پیش آیا تھا، اور جب اس مارکے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے نکلے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1000 جو ہے صحابہ کرام موجود تھے، لیکن عبداللہ ابن ابی ابن سلول جو کہ منافق تھا، منافقوں کا سردار تھا، وہ تقریباً 300 لوگوں کے ساتھ وہ واپس مدینہ لوٹ گیا، اور اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 700 لوگوں کے ساتھ جو ہے یہاں پہ آئے صحابہ کرام کے ساتھ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار کے درمیان جو ہے مارکہ پیش آیا۔ اور پھر اس کے بعد میں غزوہ احد کے بعد میں اس کے بعد والے سال جو ہے غزوہ خندق کا بھی مارکہ پیش آیا 5ویں ہجری کے اندر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ ہجرت کے 5ویں سال، اور جس کو کہ غزوہ احزاب بھی بولتے ہیں، اور خندق اس لیے بولتے ہیں کہ وہاں پہ جو ہے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے جو ہے خندق کھودی گئی تھی، تو اس کے وہاں پہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کو شکست فاس دی، اور ایسی تند و تیز ہوا بھیجی کہ سارے کے سارے لوگ جو ہے بھاگ کھڑے ہوئے، اور جبکہ اس سے مارکے کے اندر قریش ہی نہیں بلکہ سارے کے سارے کفار جو ہے اکٹھے ہوئے تھے تاکہ مسلمانوں کو مکمل طور پہ خاتمہ کر دیں، اور اس غزوے کے اندر ان کی شکست کے بعد میں، ان کے بھاگنے کے بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، بشارت دی تھی کہ آج کے بعد جو ہے قریش تمہارے اوپر جو ہے حملہ نہیں کریں گے، اور یہی ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی تھی وہی ثابت ہوئی کہ اس کے بعد کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کفار قریش نے مسلمانوں کے اوپر حملہ کیا، بلکہ وہ جو ہے اس طرح کی کبھی بھی جرات نہیں کر سکے۔ تو یہ جو میدان ہے جہاں پہ ہم کھڑے ہیں، یہ میدان جو ہے میدان احد ہے، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہاں پہ شروع میں مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح نصیب کی تھی، لیکن ایک ادنا سی مخالفت کی وجہ سے جو رمات نے، تیر اندازوں نے، جنہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جبل رمات کے اوپر متعین کیا تھا، ان کی ادنا سی مخالفت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس فتح کو شکست کے اندر تبدیل کر دیا، اور 70 صحابہ کرام اس کے اندر شہید ہوئے، 70 صحابہ کرام اس کے اندر قید بنائے گئے۔ تو اس طریقے سے ہمارے لیے ضروری ہے ان ساری چیزوں سے، یعنی کا مقصد یہی ہے کہ ہم تاریخ کے اندر جو کچھ بھی ہوا اس سے ہم سبق حاصل کریں، اور ہم یہ دیکھیں کہ ایک ادنا سی مخالفت جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ادنا سی مخالفت جو ہے کتنے بڑے خسارے کا سبب بنی۔ تو اس لیے جو ہے ہمارے لیے ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو ہم تک دین کو پہنچایا ہے، اس دین کے اوپر ہم مکمل طور پہ عمل کریں، صحیح طور پہ عمل کریں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کریں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے اوپر ہم عمل پیرا ہوں، اور اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے ہمیں منع کیا ہے ان ساری چیزوں سے رکیں۔
یہی ساری چیزیں جو ہے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ذریعے سے حاصل ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیروکار بنائے، صحابہ کرام سے محبت کرنے والا بنائے، اور صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے لیے اپنی جان کو قربان کرنے والا اور نثار کرنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔